پاناما لیکس کی آفٹر شاکس کئی ممالک کے دار الحکومتوں میں محسوس کیے جا رہے ہیں اور کئی حکومتوں کا مستقبل داؤ پر لگا ہے۔ پارلیمنٹ کے گھیراؤ کے بعد آئس لینڈ کے وزیر اعظم مستعفی ہو گئے۔ آئس لینڈ کے وزیر اعظم کے استعفے کے بعد پاناما لیکس سے سامنے آنے والے کئی دوسرے ممالک کے حکمران بھی دباؤ میں آ گئے۔ برطانوی وزیر اعظم نے انکار کے بعد اقرار کر ہی لیا۔ ڈیوڈ کیمرون کہتے ہیں کہ انہوں نے آف شور کمپنی میں 30,000 پاؤنڈ کی سرمایہ کاری کی۔ Some of the changes brought in by my government. We've done more than any previous government to crack down on aggressive tax avoidance, on abuses. پاناما لیکس میں نام آنے کے بعد ارجنٹائن کے صدر کے خلاف بھی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ بھارت میں معاملے کی تفتیش کے لیے کمیشن بنا دیا گیا۔ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ نے بھی لافر موسک فونسیکا کے ملازمین سے تفتیش شروع کر دی۔ وزیراعظم نواز شریف نے اپنے بچوں کا نام آنے پر انکوائری کمیشن بنانے کا اعلان کیا، جسے اپوزیشن جماعتوں نے مسترد کر دیا۔ اس معاملے پر قومی اسمبلی کے اجلاس میں ہنگامہ آرائی بھی ہوئی۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے پاناما لیکس کو مسترد کرتے ہوئے اسے مغرب کی روس کے خلاف سازش قرار دیا۔